السلام علیکم بھائی، آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جعلی نوٹ آیا ہے اب مارکیٹ میں ایک دم نیا. اس میں آپ دیکھیں بہترین کاپی کی ہے، اس میں خردورا پن بھی سائڈ پہ ہوگا، یہاں سے پکڑ میں یہ نہیں آئے گا. اس طرف سے آپ دیکھیے گا بیک سائڈ، تو یہ دیکھیں یہاں پہ یہ خراب ہی ہے اس میں، اور دوسرا یہ بیک سائڈ، بیک سائڈ سے یہ پکڑ میں آئے گا، اس کے کلر چینج نہیں ہو رہے. دوسرا باقی کاپی انہوں نے بالکل ایک دم اوریجنل کے تقریباً برابر بنائی ہے. مارکیٹ میں کچھ لوگ گھوم رہے ہیں جو آپ سے سامان لینے کے لیے آئیں گے، اور یہ آپ کو نوٹ پہنا دیں گے، اس سے آپ بچیے گا، اور یہ ہو سکے تو آگے پھیلائیں، اور 5000 کا نوٹ چیک کر کے لیں. ندیم بھائی، ہمیں تو لگ گیا چونا، اب بتا رہے ہو چونا لگنے کے بعد. یہ دیکھو نوٹ، دیکھو کیسے آئے بہن کی ڈنگ. 50000 روپے ہم مال لے کے گیا دکان سے، پتہ نہیں کون ہے کیا ہے. اور یہ دیکھو ایک ہی نمبر کے دیکھو دو دو نوٹ ہیں. یہ بہن کی ٹانگ، یہ دیکھو پتہ ہی نہیں چل رہے یار، ایسے بنائے یہ. یہ تک اندر والا قائد اعظم، یہ بھی ہے، یہ جو چمک ہوتی ہے دیکھو، یہ بھی ہے جھنڈے میں، سب خردورا. ایسا بہترین بنایا ہے کوئی بتا نہیں سکتا.